مصطفى کا کہ بیٹے کو
के वली लिख रहा हूं तस्वीर ना है हैदरी जो बल मोहम्मद वो आखिर Yeah.
شیر ہوا اپنی جستے میں میں نے آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ رکھا جشن سرکار جو آن شانے رکھا جشن سرکار جو آن شانے جنہیں فخر سے ماتمی لکھ رہا ہوں سنائے حسن عسکری لکھ رہا ہوں سنائے زمانہ کی خدمت میں باقر بشکل عریضہ خودی لکھ رہا ہوں سنائے حسن عسکری لکھ رہا ہوں میں تفسیر ناد علی ماشاءاللہ